بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، کہ پڑھ پڑھ کے پڑھا سنایا تھا ماں نے، خدا سے ملاتی ہے ماں، بہت اچھے بھائی، واہ واہ، کیا کہنے، واہ واہ، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔